جنٹلمین، السلام علیکم. پاکستان کی خاص کر اور بلوچستان کی یوتھ پہ تھوڑی نظر پڑتی ہے ہمیشہ، کبھی ٹویٹر کے ذریعے، کبھی فیس بک کے ذریعے، اور مجھے تھوڑا سا احساس ہو رہا تھا کہ شاید یہ دل میں ہمارے پہ ہنستے ہیں، اور یقینی ہنستے ہوں گے کیونکہ دے آر مور اسمارٹر دین اس، دے مور ایجوکیٹڈ دین اس، دے آر مور پبلک کے ساتھ ان کا انٹریکشن ہم سے زیادہ ہے. دنیا کے اندر کیا کیا ہو رہا ہے، کیا کیا اپرچونیٹیز ہیں، انسٹاگرام کے تھرو کیا شیئرنگ ہو رہی ہے، یوٹیوب پہ کیا کیا کورسز ہیں، یونیورسٹیز میں بچوں کی کیا کوالیفیکیشنز ہیں، محلے میں اسمارٹ بچہ کون ہے، کون بچی کیا کام کر رہی ہے، یہ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. تو میرے لیے بڑا عجیب سا لمحہ تھا کہ میں نے کہا میں ان کو کیا سمجھانے یہ بتانے جاؤں گا جو خود ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں. فرق صرف ایک بات کا ہے، ان کے پاس پلیٹ فارم نہیں ہے، اپرچونیٹی نہیں ہے، ماحول نہیں ہے، وہ طریقہ کار نہیں ہے جس سے یہ اپنے فن، اپنی قابلیت اور اپنے جذبے کا اظہار کر سکیں. اور ایسا موقع ملتا ہے، ایسے موقعوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انٹریکٹ کرتے ہیں، یہاں آتے ہیں اور اپنے نالج میں مزید اضافہ کرتے ہیں. میں اپنی تقریر کا خاص کوئی ایسی تقریر نہیں ہے، انٹریکشن ہے، ایک کھلا انٹریکشن ہے. اور مجھے عموماً خاص کر بہت سارے ایسے پروگرامز میں زیادہ اچھا محسوس ہوتا ہے کہ یوتھ آف پاکستان اور خاص کر ہماری جو نئی نسل ہے جس کی ہم بات کرتے ہیں، ان سے ہم بڑے کھلے انداز میں بات کریں اور ان سے ان چیزوں پہ بات کریں جن سے یہ ریلیٹ کر سکیں. ان سے ہم ان چیزوں پہ بات کر سکتے ہیں جو ان کی آج کی ضرورت اور ان کے آنے والے مستقبل کی ضرورت بن سکتی ہے. ہم ان سے ان چیزوں پہ بات کریں جو ان کے ہابیز ہیں، جو ان کی اسپریشنز ہیں، جو ان کی ڈریمز ہیں، جو یہ پڑھ رہے ہیں. یقینی طور پہ میں اس بات پہ بالکل میرا اشارہ نہیں ہے کہ ہم اپنے کانسیپچوئل جو ہمارے تھاٹس ہیں اور جو ہمارے کانسیپچوئل جو آئیڈیاز ہیں، جو ہمارا فیتھ ہے، اسے ہٹ کر ہم کوئی بات کریں. پاکستان، ہم ایک پاکستانی ہیں اور الحمدللہ ہم ایک مسلمان ہیں. اور عموماً جب ملک پاکستان کی بات آتی ہے تو ہم پہ دین کی باتیں بڑی آتی ہیں، اور ہمیں دین کا ایک بہت بڑا لیکچر ہمیشہ دیا جاتا ہے کہ تم مسلمان ہو، تم ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہو، تمہیں قرآن پڑھنا ہے، تمہیں نماز پڑھنی ہے، تمہیں جمعے کی نماز پڑھنی ہے اور عید کی نماز ہمارے ساتھ جانا ہے، اور اس کے بعد دین ختم. اس کے بعد نہ مسلمان ہے اور نہ ہی ہمارا قرآن، نہ ہی ہمارا سنن، نہ ہی ہمارا حدیث. ریلیجن از اسلام، اسلام کی روح دین، ہول کانسیپٹ آف لیونگ. پتہ کیسے چلے گا؟ قرآن سے، احادیث سے. اکٹھا کریں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بیان ہوگی، دا پیور لیونگ آف لائف آف اے مسلم. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ایک وے آف لیونگ سکھاتی ہے، جسٹس، رائٹس، اکاؤنٹیبلٹی، خیالداری، دوستوں کا، رشتہ داروں کا، کاروبار کا، اور یہ ساری چیزیں. لیکن بدقسمتی شاید ہم 70 سال میں وہ دین نہیں سکھا پائے، وہ دین کا سٹرکچر نہیں دے پائے، اور ریلیجن کو بڑا محدود کر دیا، ریسیٹیشن، پریئرز، عید پریئرز، اینڈ فیو مور ریلیجیس کانسیپٹس. تو جب پاکستان کی بات آتی ہے، قائد اعظم نے جن 3 چیزوں پہ پلر کھڑی کی اس ملک کی، اٹس ویری سمپل، یونٹی، فیتھ اینڈ جسٹس. جسٹس ایک پلر ہے اس کائنات کے نظام کا. آپ میں سے بہت سارے اسٹوڈنٹ سائنس کے ہیں، آپ سائنس سے جسٹس نکال دیں، فارمولیشنز آؤٹ ہو جاتے ہیں، کوئی چیز اپنے پلر پہ نہیں کھڑی ہو سکتی. آپ کنسٹرکشن میں جسٹس نکال دیں، کنسٹرکشن کانسیپٹ گر جاتے ہیں.
آپ ایگریکلچر، بزنس، کسی بھی فیلڈ میں بیسک کور آف جسٹس جب نکال دیتے ہیں کوئی چیز کامیاب نہیں ہو سکتی. اور اس ملک میں جسٹس نہیں ہے، سب سے بڑا فلاء. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ملک دین کے کانسیپٹس بڑے کم ہوں لیکن اگر جسٹس کا فینومنا نہیں ہوگا کھڑا نہیں ہو سکتا. یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، یہ میں نے اور آپ نے نہیں بنایا. اور اسی جسٹس کا جو سب سے بڑا کیئر ٹیکر ہم کہیں، اس کا سب سے بڑا ہولڈر، وہ اسلام ریلیجن ہے. تو ہمارا ریلیجن جس کا نام اسلام ہے، اس کا سب سے بڑا پلر، ون آف دا بگیسٹ پلر، فیتھ وغیرہ بالکل ہیں، لیکن اس سارے کائنات میں جو ایک چیز اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے لیے دی ہے کہ اس مخلوق کے ساتھ انصاف کرو، اور وہ انصاف کا تقاضا میرے مطابق ہم ابھی تک نہیں لا پائے. اور جس کی سب سے بڑی وجوہات، ہم سکولز میں جائیں، کالجز میں جائیں، جابز میں جائیں، رائٹس پہ جائیں، کام پہ جائیں، جہاں جہاں جسٹس نہیں ملتا وہاں پہ لوگوں کی چیزیں، ان کو ان کا حق نہیں ملتا. اور جس سوسائٹی میں جسٹس کی بنا پہ حق نہیں ملتا، اس سوسائٹی میں بہت ساری خامیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو میرا ایک اپنا بلیف ہے کہ ہم نے ریلیجن کے ٹرو اسپرٹ کو سمجھنا ہے، اور اس ٹرو اسپرٹ پہ ہی اس ملک کی بنیاد بنی تھی. اس ملک کی بنیاد اس بات پہ نہیں تھی کہ صرف اگر ہم اسلام کا نام لیں اور اس ملک کے اندر پھر وہ نظام لا کے بنا دیں جو شاید باہر کے ملکوں میں بھی نہیں ہے. ان کے ملکوں میں ہمیں نظام اسلام نظر آتا ہے، جو بھی ہے ٹھیک ہے، وہ دیندار نہیں ہے، ہمارے دین سے ان کا تعلق نہیں ہے، پریکٹسز اسلامک فنڈامنٹلز پہ ہیں. جھوٹ کا کانسیپٹ نہیں ملے گا، سسٹمز ان کے بہتر ملیں گے، رائٹس ٹو ایوری تھنگ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر ایک کتا بھی بھوکا مر جائے تو میرے سے سوال ہوگا، واٹ ڈز دیٹ مین؟ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے 40 نفلیں پڑھنی ہیں، یا اس کا یہ پتہ ہے کہ آپ نے 10 قرآن ختم کرنے ہیں؟ نہیں، اس کا مطلب ہے کہ نظام عدل اور قانون کا سسٹم اور حکمرانی کا سسٹم ایسا ہو کہ ہر انسان کو اس کے بیسکس رائٹس ملنے چاہیے، فوڈ، واٹر، شیلٹر، ایجوکیشن، جسٹس، یہ وہ ساری چیزیں. اور جس سسٹم کے اندر جب آپ اس طرح کا کانسیپٹ آف اسلام لائیں گے، پھر یہ اصل پاکستان اپنی روح کی طرف جائے گا. اور جس دن تک ہم ان چیزوں کو نہیں لا پائیں گے، ہم 70 سال بعد بھی یہ ڈبیٹ کریں گے کہ ہم اس چیز کو اپنے اندر اجاگر کیوں نہیں کر رہے. سو میرا سٹارٹ اسی وجہ سے ہے کہ لیٹس ٹیک ریلیجن پازیٹیولی اینڈ پریکٹیکلی، ناٹ ایز اے کانسیپٹ. یس، اٹس اے کانسیپٹ ود ان آر ہارٹس، ہمارے دل میں ہمارا ایمان ہے، ہمیں اس کو جواب دینا ہے، اپنے اچھے برے کا حساب کتاب سب نے دینا ہے. لیکن اس دنیا میں جو کام ہم نے کرنا ہے اس کا حساب کتاب بڑا مشکل ہے. اور جس دن وہ فینومنا ہمارے اندر پیدا ہوگا آف اکاؤنٹیبلٹی اینڈ آنسریبل، تو اس دن اس نظام کو بہتر کرنا ہوگا. دو طریقے ہیں، یا تو خدا کا بہت خوف ہو یا نظام کا خوف ہو، اور ماشاء اللہ یہاں دونوں نہیں ہیں. خدا کا بھی خوف ہمارے دل میں بڑا کم ہے، اور نظام کو بھی ہم کچھ پوچھتے نہیں ہیں. اور اس کی وجوہات ہیں جو میں نے آپ کو بتایا کہ جب یہ ساری چیزیں نہیں ہوتی. میں بلوچستان کے پرسپیکٹیو پہ تھوڑا سا بات کروں گا، چونکہ میں زیادہ نہ اپنی تقریب ویسی پریپیئر تھی، لیکن جو ایک ذہن میں آ رہا ہے، جو ایک ماحول دیکھ کے میں بات کرنا چاہتا ہوں، خاص کر یوتھ کے ساتھ، اور بہت سارے ہمارے یہاں اسٹیک ہولڈرز بیٹھے ہوئے ہیں. چونکہ میں ایک حکومت کا حصہ ہوں، ایک گورنمنٹ میں ایز اے چیف منسٹر اور ایز اے کیبنٹ، ہمارا ایک طریقہ کار ہے، سیاسی نظام کا ہم حصہ ہیں. حکومت کی کیا ذمہ داری ہے؟ یہ حکومت اگر ایک نظام میں آتی ہے تو اس کے اپنے لوگوں کے حوالے سے کیا ذمہ داریاں ہیں؟ اس نے کیا کام کرنا ہے؟ اس نے کیا، اس کا کوئی رول ہے بھی یا نہیں ہے؟ یا صرف ایک الیکشن ہے، اس الیکشن میں ایک کابینہ بنے، اسمبلیوں میں چند لوگ جائیں، ہر دن اخبار کی زینت بنے، کوئی ادھر لے جائے، کوئی رات کو 6 بجے سے لے کے 11 بجے تک قوم کو ٹی وی پہ مصروف رکھے، ہنسنے کا بھی موقع دے، رونے کا بھی موقع دے. بس اگر حکومتوں کا یہی کام ہے
then these are not ideal systems or governments. Government کا ایک بڑا کام ہوتا ہے اور ایک اسسمنٹ میری اپنی ہے کہ گورنمنٹس نے اپنا فنکشن کبھی ٹھیک نہیں کیا ہے اور اس کی سب سے بہت بڑی میجر بنیاد ہے کہ جب سسٹم کے اندر جسٹس نہیں ہوتا کوئی نظام ٹھیک نہیں چل سکتا. ہمارا سسٹم جسٹس کے بیس کے اوپر آگے نہیں آتا, ہمارا رائٹس پہ آتا ہے, ٹرائبلزم پہ آتا ہے, ووٹ پہ آتا ہے, لوگوں پہ آتا ہے, اور اس کے بیس کے اوپر ہر انسان اسی شوق میں ہوتا ہے کہ یا تو حکومت کا حصہ بنوں اور اگر نہیں ہوں تو اقتدار میں آؤں, اور جو اقتدار میں ہوتا ہے وہ ایک کوشش کرتا ہے یہ سیٹ بچاؤں کیونکہ سیٹ کے بڑے فوائد ہیں, اور سیٹ کے اوپر بیٹھ کے کام ایسا کروں دل بھی کر رہا ہوگا اچھا کام کرنے کا مجبور ہے نہیں کر سکتا. وجہ آپ کو چند لوگ چیف منسٹر بناتے ہیں, کچھ لوگ آپ کو منسٹر بناتے ہیں, کچھ آپ کو سسٹم ملاتے ہیں. وہ جو ایم پی ہے وہ بھی مجبور ہے, اس کو چند لوگ ووٹ دیتے ہیں, اچھے یا برے کچھ فرق نہیں پڑتا. بدقسمتی کا نظام ہے جہاں پہ ایک بہت اچھا آدمی ہو, پرہیزگار بھی ہے, گورنمنٹ کو ٹیکس بھی دیتا ہے, کسی کے ساتھ برا نہیں کرتا, پڑھا لکھا بھی ہے, لوگوں کا خیال بھی رکھتا ہے, ایک ووٹ ہے. اس کے برعکس ایک اور آدمی ہے لوگوں کو تنگ بھی کرتا ہے, اپنا ٹیکس دیتا ہے, چوری بھی کرتا ہے, سسٹم کو خراب بھی کرتا ہے, اس کے پاس بھی ایک ووٹ ہے. اس کے ووٹ سے بھی یہ جیتتا ہے, اس کے ووٹ سے بھی جیتتا ہے, لیکن فرق یہ ہے کہ اگر یہ تعداد بڑھ جائے جہاں پہ لوگ کانسیپچولی اپنے ایک موریلٹی کھو بیٹھیں, وہ جس آدمی کو سلیکٹ کریں گے یا جو کم از کم اچھے لوگ ہیں, بڑا فرق آئے گا. اور یہاں پہ میں جب بہت سارے یوتھ کو اور خاص کر ماسز سے ملتا ہوں, ایک ریکویسٹ ضرور ہوتی ہے, جتنا ووٹ ڈال سکتے ہیں ضرور ڈالیں, جس کو بھی ڈالیں. پاکستان کے اندر تقریباً 35-40% ووٹنگ ریشو ہے, یا شاید وہ بھی نہیں ہے, ایگزیجریٹڈ نمبرز آ جاتے ہیں. وہ 35% 20 کروڑ آبادی ہے آپ کی, چلیں 10 کروڑ آپ کے ایسے لوگ ہیں جو ووٹ ڈال سکتے ہیں, 3.5 کروڑ لوگ ایک حکومت بناتے ہیں. وہ 3.5 کے اندر جس کے پاس 1.5 کروڑ پرسنٹیج آئے گی یا 1.5 کروڑ ووٹ آئیں گے وہ حکومت بنائے گی, وہ 1.5 کروڑ بھی ایک کولیشن بنتی ہے تو وہاں بھی نمبر ڈائلیوٹ ہو جاتا ہے. تو ملک کے اندر ایک ایسا نظام آ جاتا ہے جو ماسز کے سے پہ یا ان کی کنٹریبیوشن سے نہیں بنتی بلکہ ایک بڑے چھوٹے سے پاپولیشن پہ بنتی ہے, اور جب تک ماسز اپنا رول بڑا بڑا کے آگے کی طرف نہیں لائیں گے, پھر اچھے لگیں یا برے لگیں, اسی قسم کے لوگ آپ کے اسمبلی میں آئیں گے, اسی کے لوگ آپ کے حکومتوں میں آئیں گے, اسی قسم کے لوگ آپ کے سسٹم میں آئیں گے. میجورٹی ٹی وی کے اندر دیکھ کے, سوشل میڈیا میں, ٹویٹر پہ برا بھلا بولتی رہے لیکن آپ پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے, لوگ اس طرح کے آتے جائیں گے. تو مائی ریکویسٹ ٹو دی یوتھ, پارٹیسپیٹ, جتنا پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, بیکاز اٹس اونلی دا ووٹ جو تھوڑا بہت ایک فرق ڈال سکتا ہے, ادروائز نہیں ہو سکتا. سو اٹس مائی ریکویسٹ کہ آپ اس پہ تھوڑا سا ضرور کام کریں. سوسائٹی ایکسپیکٹ کرتی ہے, آئی ایم شیور آپ سارے بیٹھے ہیں, کوئی اپنی سیوک نیڈس کی ایکسپیکٹیشن رکھتا ہے, کوئی اپنے فیوچر کی رکھتا ہے, کوئی اپنے فیملی کی رکھتا ہے, کوئی ہیلتھ کی رکھتا ہے, کوئی اپنے سوسائٹی میں ایک اچھا ماحول دیکھنا چاہتا ہے, کوئی اپنے شہر میں ایک اچھا اسٹیڈیم دیکھنا چاہتا ہے, کچھ لوگ ہیں جو اپنے علاقوں میں انٹرٹینمنٹ کو زیادہ دیکھنا چاہتے ہیں, کچھ اچھی یونیورسٹیز دیکھنا چاہتے ہیں. دیٹس یہ یوتھ ساری ایکسپیکٹ کرتی ہے, گورنمنٹ رول اینڈ ایکسپیکٹیشن آف دا سوسائٹی. ایکسپیکٹیشن بہت ہائی ہے اور آؤٹ کم بہت کم ہے, تو کیاوس ہمیشہ پیدا ہوگا. بڑا سمپل فارمولا ہے, اگر میں آپ کی نیڈس اور آپ کی ضرورت اور آپ کی جینوئن ضرورت کو ایز اے حکومت اگر پورا نہیں کروں گا تو وی ول بی ان پاپولر, جو میری ذمہ داری ہے میں پورا نہیں کر پا رہا, تو آپ کے اندر وہ گریف اور آپ کے اندر وہ انگزائٹی اور آپ کے اندر وہ سٹریس اور بڑھتا رہے گا, کیونکہ آپ نے بھی آگے جا کے اپنا فیوچر دیکھنا ہے. اور ہم نے پھر کیا کیا ہے ان 70 سال میں, میں آپ سے صرف بلوچستان کی ریلیشن کروں گا, اور یہ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ حال صرف بلوچستان میں نہیں ہے,
ماشاءاللہ ہر جگہ یہ حال ہے، ہر صوبے میں آپ لوگ ماشاءاللہ کھڑے ہوں گے، کچھ نہ کچھ ویریشنز ہیں، لیکن سسٹم اس ملک میں تقریباً لگ بھگ اسی طرح چل رہا ہے. ہماری گورنمنٹ دو چیزوں پہ چلتی ہے جس نے پبلک کو ڈلیوری دینی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ آپ کے لیے اسی لیے ہے کہ آپ لوگ آج کل میڈیا کے تھرو، خاص کر بلوچستان کے اور یوتھ سن رہے ہوں گے، کوئی پی ایچ ڈی پی کی بات کرتا ہے، کوئی بجٹ کی بات کرتا ہے، کوئی کہتے ہیں جی خسارہ ہو رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے جی لیپس ہو جائے گا، کوئی کہتے ہیں جی اتنے روڈ بن گئے ہیں. یہ جی اسکیم ہے، اس کو سمجھنا آپ کے لیے بڑا ضروری ہے. اور انشاءاللہ مجھے موقع ملے گا یونیورسٹیز لیول پہ بڑی گیدرنگز میں اس چیز کو سمجھانے میں، جو ہم کر سکتے ہیں میں ایک دفعہ ضرور کرنا چاہوں گا. یہ جو ایک کتاب بنتی ہے سال میں ایک دفعہ، یہ آپ کے فیوچر کو ڈٹرمن کرتی ہے کہ اس صوبے کے اندر کیا کرنا ہے، اس صوبے کے یوتھ کے لیے کیا کرنا ہے، اس صوبے کے ایجوکیشن کے لیے کیا کرنا ہے، اس صوبے کے اندر سروسز کیا دینی ہے، ہاسپٹلس بنانے، یوتھ کے لیے امپلائمنٹ رکھنی ہے، جاب اپرچونیٹی رکھنی ہے، باہر بھیجنا ہے، اسکالرشپس کرنی ہے، کیا کیا کرنا ہے، یہ اس ایک سال کے ایک بجٹ میں بنتا ہے. وہ اس کے بڑے دو بڑے سمپل کمپوننٹ ہیں، ایک آپ کا بجٹڈ ہے سیلری اینڈ نان سیلری، اس پہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، ایک آپ کا ڈیولپمنٹ سائڈ ہے. اور یہ وہ ڈیولپمنٹ سائڈ ہے جس کو پچھلے، میں بار بار ریپیٹ نہیں کرنا چاہوں گا اس فارمیٹ، پھر میرے بہت سارے اپوزیشن لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی آپ بار بار کرٹیسائز کرتے ہیں، تو میں نے کہا میں کہ جی میں آپ کو کرٹیسائز نہیں کرتا، میں اس طریقے کار کو کرٹیسائز کرتا ہوں. سالانہ 60 سے 80 ارب روپے اس کتاب میں رکھے جاتے ہیں ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. اور میرا ایک اپنا تجزیہ ہے، پیسے ان کے پاس 100 ہوتے ہیں اور خرچہ 2000 کا دکھاتا ہے. بڑا سمپل سمپل سے کام ہے، سمپل میتھڈولوجی میں آپ کو آپ کی جینوئن زمین زبان میں سمجھاؤں گا. آپ اپنا گھر چلاتے ہیں، ابھی آپ کی اس گھر کی ضروریات بہت زیادہ ہیں، آپ نے ایک روم بھی بنانا ہے، ایک کمپیوٹر بھی لینا ہے، آپ نے اپنا روم بھی ڈیکوریٹ کرنا ہے، باہر ایک گارڈن بھی بنانا ہے، ایک فرسٹ فلور بھی بنانا ہے، لیکن پیسے آپ کے پاس صرف 2 آئٹم کے ہیں. تو آپ کہتے ہیں نہیں میں ایک کام کرتا ہوں، میں 2 آئٹم نہیں میں 10 شروع کروں گا، جہاں جہاں 100 لگانا ہے میں 20 لگاؤں گا، لیکن ایک ساتھ شروع کروں گا. تو آپ آدھا کمپیوٹر لیتے ہیں، آدھا فرنیچر لیتے ہیں، آدھی چھت لگاتے ہیں، آدھا پائپ ڈالتے ہیں، اور اس ایسٹیمیشن کے بعد ایسے پتہ چلتا ہے کہ 10 سال بعد اس نے کمپلیٹ ہوگا اگر یہ سارے پیسے ہوں گے. تو 10 سال تک آپ کی کوئی چیز کمپلیٹ نہیں ہوتی، ادھر کی وہی رہتی ہے، کیونکہ پیسے پورے نہیں ہیں لیکن کرنے سب ہیں. ہماری ماضی میں پلانرز نے بڑا سائنس کیا کہ میں اگر اپنے حلقے میں جاؤں تو میں یہ کہوں گا کہ جی میں آپ کو ایک کالج اور ایک اسکول بنا کے دے رہا ہوں اور ایک ہاسپٹل اچھا بنا کے دوں گا، تو وہ کہیں گے بس، تو مجھے بس نہیں سننا. تو مجھے کسی نے آئیڈیا دیا کہ آپ یہ کام کریں، آپ 20 اسکیم اعلان کریں. آپ بولیں جی میں تختی جو ہے روڈ کی بھی لگا رہا ہوں، میں تختی جو ہے اسکول کی بھی لگا رہا ہوں، میں تختی ڈیم کی بھی لگا رہا ہوں، میں تختی کمیونٹی سینٹر کی بھی لگا رہا ہوں، میں نے 20 لگا دی ہیں. تو پہلے 10-15 دن، 2-3-4 مہینے میری بڑی بابا وہ دیکھیں جی جال بچھا دیا کام ہو گیا. اب ٹائم بڑھتا گیا، پیسے تو صرف 2 کے تھے لیکن کام میں نے 18 سے اور شروع کر دیا. 2003 کی اسکیمات بھی آج اس پی ایچ ڈی پی میں ہیں جو انکمپلیٹ ہیں، انکمپلیٹ، اور میں ان کو پچھلے 8 مہینوں میں بہت سارے دیکھ کے آیا ہوں. اور اس پہ ایک اور مزے کی بات، چلیں انکمپلیٹ، انکمپلیٹ صرف نہیں ہوتا، 18 سال آپ نے ایک پیسہ بند رکھا، 18 سال آپ نے اسکول کو نہیں چلایا، 18 سال اس اسپتال نے لوگوں کا علاج نہیں کیا، 18 سال آپ کی ویلیو ڈی ویلیویشن ہوئی، 18 سال میں پرائس اسکیلیشن ہوئی، جس چیز نے 1000 میں بننا تھا آج 10000 میں بنے گا، اور یوں بڑھتے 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 سارا پلندہ آج جمایا. کلات کے اندر ابھی میں گیا تھا، 2005 کے اندر ایک ہاسپٹل 50-bedded ہاسپٹل کھڑا ہوا ہے 2005 سے، اور اس کو صرف 2 کروڑ روپے چاہیے کہ وہ کمپلیٹ ہو، لیکن نہیں دیا. پسنی کے اندر ایک عمان فنڈنگ سے ہاسپٹل ہے شہر سے 15 کلومیٹر دور، جہاں روڈ بھی بڑا کچا جا رہا ہے،
پانی بھی نہیں، بجلی بھی نہیں، شہر کا ہاسپٹل نہیں بنایا لیکن 80 کروڑ کا ایک ہاسپٹل بار بنا دیا ہے، اور پچھلے 4-5 سال سے خالی پڑا ہوا ہے، کوئی نہیں جاتا اس میں، پلاننگ غلط کی گئی تھی، روڈ کے اوپر پیسے ڈال دیے، اور آپ کے کوئٹہ میں بے انتہا ایسی اسکیمیں ہیں۔ ایک تو ہم غریب صوبہ، اب آپ پلاننگ دیکھیں، اس کا افیکٹ آپ پہ کیوں آتا ہے، میں آپ کو صرف اسی لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ غریب صوبہ، وسائل کم، جو وسائل ہیں پلان غلط، جہاں لگے آدھے سے کم لگے، اور جو لگے فائدہ بھی نہیں دے رہے۔ کیا رزلٹ؟ ایک ٹوٹل کیاؤس، 30-40%، 20-25-30% ہوا ہوگا کام، لیکن میں آپ کو ان اسکیمات کی بات بتا رہا ہوں جو بڑی نوعیت کی ہیں۔ سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اپنی پلاننگ اچھی بنائیں، اور اپنی پلاننگ، اپنی گراؤنڈ ریالٹیز اور اپنے ایکچوئل ڈیٹا پہ بنائیں، اس کا میکینزم اڈاپٹ کریں۔ اسکول کی ضرورت ہے، اسکول بنائیں، لیکن صحیح جگہ پہ بنائیں۔ شہر کے اندر تو اسکول، شہر کا جو ہاسپٹل ہے اس کے اندر نہ ڈاکٹر ہے، نہ دوائی ہے، اور نہ ہی ایمبولنس ہے، اور نہ ہی بلڈنگ ہے، لیکن 62 کروڑ کا ایک بنا رہے ہیں۔ تو اس ملک کے اندر اور اس صوبے کے اندر کام اس لیے نہیں ہوتا کہ اس کا فائدہ لوگوں کو جائے، کام اس لیے ہوتا ہے کانٹریکٹ جائے، موٹر جائے، کانکریٹ بکے، ٹھیکیدار کام کرے۔ اور جس ملک میں آپ صرف اس لیے منصوبہ بندی کریں کہ صرف چند لوگوں کو فائدہ جائے اور باقیوں کو نہیں جائے، پھر اس کا رزلٹ بھی یہ نکلتا ہے۔ میں آپ کو اسلام آباد کی مثال دے سکتا ہوں، جنرل صاحب یہاں پہ بیٹھے ہوئے، ہمارے دوسرے لوگ ہیں، آپ جائیں، آپ کو بے انتہا بلڈنگز ملیں گے، اربوں روپے خرچ ہو گئے، 10 سال سے نان یوٹیلائز ایسے پڑے ہوئے، آدھے ادھورے روڈ، ڈیمز بھی ادھورے، بلڈنگز بھی ادھورے۔ کم کریں، فوکس کریں، جو ہے اس کو اچھا کریں۔ گرلز کالج ہے اس کو بہتر کریں، بوائز یونیورسٹی ہے اس کو بہتر کریں، پرائمری اسکول ہے اس کی حالت بری ہے، پہلے اس کو ٹھیک کریں، لیکن اس میں بچت بڑی کم ہوگی۔ تو بچت کم ہوگی تو پھر کام تھوڑا بنتا نہیں ہے۔ سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اپنے وسائل ضائع نہ کریں۔ بھلے آپ کی پی ایچ ڈی پی یا آپ کا ڈیولپمنٹ پلان 1000 کا بنے، لیکن بنے ضرور، لگے ضرور، اور فائدہ بھی دے۔ اس کے برعکس کہ آپ 1 لاکھ کا پروجیکٹ لائیں، لگے غلط، استعمال میں بھی نہ آئیں اور کمپلیٹ بھی نہ ہوں، یہ کم از کم 1000 روپے کام میں آ جائے گا اور فائدہ دے گا لوگوں کو۔ کل، بلکہ میں تو کہوں گا کہ شاید بہت جلدی آپ لوگ میں سے بہت سارے لوگ ادھر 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 سب جگہوں پہ آئیں گے، بہت سارے لوگ سیاست میں آئیں گے، بہت سارے لوگ انجینئرز بنیں گے، ڈاکٹرز بنیں گے، آئی ٹی ایکسپرٹس بنیں گے، باہر کی یونیورسٹیز میں جائیں گے، پاکستان میں پڑھیں گے، کاروبار کریں گے، اللہ آپ کو ہر جگہ موقع دے گا۔ اور ایک چیز پہ کمپرومائز نہیں کیجیے گا، میں اسٹوڈنٹس سے ملتا ہوں، کوالٹی آف ایجوکیشن اینڈ اسکل پہ کمپرومائز نہ کریں۔ بیکار آدمی کو دنیا میں کہیں کام نہیں ملتا، یہ میں گارنٹی آپ کو بتاتا ہوں، اور اس کو اپنا بھائی بھی نہیں رکھتا۔ قابل آدمی کی ضرورت ہر جگہ ملتی ہے اور اس کو لوگ لے جاتے ہیں، یہ پبلک سوشلی ان کو برداشت نہیں کرے گی۔ آپ کا بھی بڑا امپورٹنٹ رول ہے، لیکن لمٹس میں رہتے ہوئے کرٹیسائز کریں، اچھی کرٹیسزم کریں، لیکن اکاؤنٹیبل ضرور بنائیں، سوشل اکاؤنٹیبلٹی کریں، چاہے آپ بلوچستان کے کسی بھی علاقے سے تعلق رکھتے ہوں، کوئٹہ سے ہوں، بتائیں لوگوں کو کہ جی آپ غلطی پہ ہیں اور یہ بہتر ہے اور یہ ٹھیک نہیں ہے۔ میں جنرل صاحب آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے موقع دیا یہاں پہ آ کے، اینڈ خاص کر بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی ملک کی قدر کریں، اینڈ ٹرسٹ می، دنیا میں 2 بڑے ملک ہیں جن کو اللہ نے سب کچھ دیا ہوا ہے، ون از یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور ایک ہے پاکستان۔ ہیومن ریسورس، ویدر، اپرچونیٹیز، منرل ریسورسز، نیم اٹ، اس ملک میں بھی بہت ہیں، آل ویدرز اس ملک میں بھی بہت ہیں۔ بس اللہ کرے کہ ہم اس کی قدر تھوڑی کریں اور کچھ اپنی رسپانسبلٹیز کو صحیح ادا کریں۔ آپ سب کا میں بہت مشکور ہوں۔ پاکستان زندہ باد، بلوچستان پائندہ باد۔